680 इराक का एक सूखा मैदान, एक तरफ 30,000 मुसाला सिपाही, हथियार, घोड़े, तीर, तलवारें, दूसरी तरफ 72 लोग, जिनमें कुछ बूढ़े, कुछ जवान, कुछ औरतें और एक 6 माह का बच्चा। और उन 72 लोगों के सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, उनसे सिर्फ एक चीज मांगी जा रही थी, एक हाँ, सिर्फ एक लफ्ज, और उन्होंने ना कहा। ये कहानी है उस ना की, ये कहानी है करबला की। ये कहानी है हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत। साठ हिजरी मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु जो पहले खलीफा थे, वो वफात पा गए और उन्होंने अपने बेटे यजीद इब्न मुआविया को खलीफा मुकर्रर कर दिया। यजीद एक ऐसा इंसान था जिसके बारे में तारीख ने कुछ अच्छा नहीं लिखा। शराब, फिस्क, फुजूर, जुल्म और हुक्म के सबसे पहले मदीना के सबसे इज्जतदार लोगों से बैत लो, यानी मानो कि मैं तुम्हारा खलीफा हूँ। इब्न जियाद यजीद का गवर्नर कूफा में इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास पैगाम भेजा, या बैत करो या अंजाम भुगतो। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के लाल, जन्नत के जवानों के सरदार, उन्होंने एक पल भी नहीं सोचा, जवाब दिया, मुझ जैसा यजीद जैसे की बैत नहीं कर सकता। कूफा के लोगों ने हजारों खतूत लिखे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को। आओ, हम आपके साथ हैं, आपको सपोर्ट करेंगे, यजीद के खिलाफ आपका साथ देंगे। 12,000 से ज्यादा खतूत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहले अपने कजन मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा हालात जांचने के लिए। मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुंचे। पहले 18,000 लोगों ने बैत की। अलग बात है कि जब यजीद की फौज पहुंची, यही 18,000 घर घुस गए। मुस्लिम बिन अकील अकेले पकड़े गए और शहीद कर दिए गए। खबर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को रास्ते में मिली। साथियों ने कहा, वापस चलो। कूफा वाले बेवफा निकल गए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, जो शहादत के लिए तैयार है वो मेरे साथ चले। और 8 जिलहज 60 हिजरी को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अपने अहले बैत और 72 साथियों के साथ मक्का से कूफा की तरफ रवाना हुए। रास्ते में हुर्र इब्न यजीद अल तमीमी, यजीद की फौज का एक कमांडर, 1000 सिपाहियों के साथ रास्ता रोक के खड़ा था, लेकिन उसने लड़ाई नहीं शुरू की, सिर्फ रोक के रखा और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के काफिले के साथ साथ चलता रहा। 2 मुहर्रम 61 हिजरी, एक सूखा मैदान दरिया फुरात के करीब, लेकिन दुश्मन ने रास्ता रोक दिया। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, इस जगह का नाम क्या है? जवाब मिला, करबला। कुछ रिवायत में आता है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये सुन के फरमाया, यही वो जगह है, यही आराइश करनी है। खेमे लगे, औरतें, बच्चे, बूढ़े, जवान साथी। दूसरी तरफ उमर इब्न साद की क़यादत में 4,000 से 30,000 के दरमियान फौज ने घेरा डाल दिया और सबसे पहले दरिया फुरात का रास्ता बंद कर दिया गया। पानी नहीं मिलेगा। 3 दिन गुजरे, 3 दिन पानी नहीं। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के छोटे भाई हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने 50 लोगों के साथ रात के अंधेरों में दरिया से 20 मशाकीन भर के लाए, लेकिन काफी नहीं था और ये सिलसिला भी रोका गया। 9 मुहर्रम की रात इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने तमाम साथियों को जमा किया। अंधेरे में चिराग बुझा के फरमाया, देखो, दुश्मन सिर्फ मुझे चाहता है, तुम सब के सब जा सकते हो। रात का अंधेरा है, कोई नहीं देख रहा, मैं तुम्हें इजाजत देता हूँ। सन्नाटा छा गया। फिर एक साथी खड़ा हुआ और सब ने एक एक करके कहा, हम नहीं जाएंगे।
یا تمہارا ساتھ جائیں گے یا تمہارے ساتھ مریں گے۔ صبح فجر کی نماز امام حسین رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھائی، ساتھیوں نے ساتھ دیا۔ پھر امام حسین رضی اللہ عنہ میدان میں آئے، دشمن کی فوج کے سامنے کھڑے ہوئے اور ایک سپیچ فرمایا، اے لوگوں جانو کہ میں کون ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہوں، میری ماں فاطمہ ہے، میرا باپ علی ہے، کیا تمہارے پاس میرے باپ نے کوئی خط نہیں لکھا؟ کیا تم نے مجھے خود دعوت نہیں دی؟ تو پھر اب کیوں تلواریں لے کے کھڑے ہو؟ کچھ لوگوں کے ہاتھ کانپنے لگے، کچھ کی آنکھیں بھر آئی، اور حر ابن یزید کی فوج کا وہ جنرل جس نے امام حسین رضی اللہ عنہ کا راستہ روکا تھا، وہ اپنا گھوڑا امام حسین رضی اللہ عنہ کی طرف موڑ کے آ گیا، معافی مانگی اور امام حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ لڑائی شروع ہوئی، ایک ایک ساتھی آگے بڑھتا، لڑتا اور شہید ہوتا۔ امام حسین رضی اللہ عنہ ہر ایک کو ہدایت دیتے۔ پھر آیا وہ لمحہ جو تاریخ کے سب سے دردناک لمحہ ہے، حضرت علی اکبر رضی اللہ عنہ، امام حسین رضی اللہ عنہ کے جوان بیٹے، صورت میں بالکل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسے۔ جب وہ میدان میں جاتے تھے لوگ کہتے تھے کہ جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود چل کر آ رہے ہیں، وہ بھی شہید ہو گئے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے ان کے پاس آ کر ان کا سر اپنی گود میں لیا اور فرمایا، اے دنیا تیرے بعد کوئی غم نہیں۔ پھر آیا حضرت عباس رضی اللہ عنہ، امام حسین رضی اللہ عنہ کے بھائی، علمدار، جھنڈے والے، شیر کربلا۔ وہ پانی لانے گئے چھوٹے علی اصغر کے لیے 6 مہینے کا بچہ جو پیاس سے بلبلا رہا تھا۔ راستے میں ایک ہاتھ کاٹا، پھر دوسرا، پھر ایک تیر مشاق میں لگا، پانی بہہ گیا، پھر وہ گر گئے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ ان کے پاس آئے، انہیں دیکھا اور صرف اتنا بولا، اب میری کمر ٹوٹ گئی۔ اور پھر علی اصغر رضی اللہ عنہ، امام حسین رضی اللہ عنہ کا 6 مہینے کا بیٹا، بھوکا پیاسا روتا ہوا، امام حسین رضی اللہ عنہ اسے گود میں اٹھائے، دشمن کی فوج کے سامنے آئے، فرمایا، اگر تم مجھ سے ناراض ہو، اس معصوم بچے کا کیا قصور ہے؟ اسے تو پانی دے دو۔ جواب ملا، ہرملا کا تیر جو سیدھا علی اصغر رضی اللہ عنہ کی گردن میں اترا۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کے ہاتھ بھر گئے خون سے، انہوں نے وہ خون آسمان کی طرف پھینکا اور رب کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ آخر میں امام حسین رضی اللہ عنہ اکیلے تھے، تمام ساتھی شہید، بھائی شہید، بیٹے شہید، 6 مہینے کا بچہ بھی شہید۔ ان کے خیمے جلائے جا رہے تھے، عورتیں اور بچے ایک طرف چھپ رہے تھے۔ بی بی زینب رضی اللہ عنہ، امام حسین رضی اللہ عنہ کی بہن، اپنے بھائی کو آخری بار دیکھ رہی تھی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر ان سے آخری وداعی لی، اور بی بی زینب رضی اللہ عنہ نے پکارا، کاش موت مجھے لے جاتی اس لمحے سے پہلے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا، بہن صبر کرو، اللہ تیرا حامی ہے۔ اور پھر وہ میدان میں اتر گئے، ان کا جسم زخموں سے بھرا ہوا، وہ پیاس سے نڈھال لیکن کھڑے ہوئے۔ انہوں نے آخری بار نماز ادا کی، پھر میدان میں اترے۔ 30,000 کی فوج ایک اکیلے انسان کے سامنے، کوئی آگے نہیں بڑھتا تھا، سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ آخر شمر ابن ذل جوشان آگے بڑھا اور 10 محرم 61 ہجری کو امام حسین رضی اللہ عنہ کربلا کی زمین پر شہید ہو گئے۔ ان کی عمر تھی 57 سال اور ان کے جسم پر 33 تیر اور 34 تلوار کے زخم گنے گئے۔ وہ زمین جو کربلا تھی اب بھی موجود ہے عراق میں، آج بھی کروڑوں لوگ وہاں جاتے ہیں، آج بھی روتے ہیں، کیونکہ اس زمین نے وہ خون اپنے اندر سمیٹا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا تھا۔ 72 لوگ ایک طرف، 30,000 لوگ دوسری طرف، اور ان 72 میں سے ایک بھی نہیں بھاگا، ایک بھی نہیں۔